الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم، صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. محترم ومكرم سامعين كرام اور عزيز دوستو اور بزرگو، اللہ اور اس کے رسول کی ہر نافرمانی گناہ کہلاتی ہے. البتہ گناہ کو دو حصوں یعنی کہ صغیرہ اور کبیرہ میں تقسیم کر دیا گیا ہے. گناہ کی خاص علامت یہ بتلائی گئی ہے کہ ہر چیز جو بھی دل میں کھٹکے اور بری لگی یا دوسرے لوگوں کو خراب لگی تو سمجھ لینا چاہیے کہ وہ گناہ ہے. جو بھی گناہ کرتا ہے تو زندگی اس کے برے اثرات سے ضرور متاثر ہوتی ہے. جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں فرمایا: وَمَا أَصَابَكُم مِّن مُصِيبَةٍ فَبِمَا كَسَبَتْ أَيْدِيكُمْ، کہ جو بھی مصیبت تمہیں پہنچتی ہے وہ تمہارے کرتوت کا، تمہارے گناہوں کا، تمہاری بدعمالیوں کا نتیجہ ہے. اور گناہوں کی وجہ سے افراد کی طرح اقوام بھی ہلاک اور برباد ہو جاتی ہے. اقوام کی ہلاکتی کا بھی گناہ ذریعہ بن سکتا ہے. جیسا کہ اللہ تبارک و تعالی نے قرآن کریم میں فرمایا: فَأَهْلَكْنَاهُمْ بِذُنُوبِهِمْ، کہ ہم نے اگلی امتوں کو ان کی گناہوں کے پاداش میں ہلاک و برباد کیا. ایک اور جگہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا قوم فرعون کا تذکرہ کرتے ہوئے کہ ہم نے آل فرعون کو، قوم فرعون کو مبتلا کیا قحط سالی کے ذریعے سے اور ان کے پھلوں میں کم پیداواری کے ذریعے تاکہ وہ نصیحت حاصل کرے. تو گناہوں کا اثر زندگی پر پڑتا ہے اور اس کی وجہ سے دوسرے لوگوں پر بھی پڑتا ہے. حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اے مہاجرین کی جماعت، پانچ خصلتیں ایسی ہیں، اگر اس کے ذریعے سے تم آزمائے جاؤ یا وہ پانچ خصلتیں تم میں پائی جائے تو میں اللہ سے پناہ مانگتا ہوں کہ تم ان خصلتوں میں مبتلا ہو جاؤ، یعنی کہ تم ان خصلتوں میں مبتلا نہ ہو، میں اس کی پناہ مانگتا ہوں. پہلی بات یہ ذکر فرمائی کہ فحش اور بدکاری جس قوم میں پھیل جائے اور زناکاری علل اعلان ہونے لگے تو ایسی قوم میں ایسی ایسی بیماریاں اور ایسی مصیبتیں پیدا ہوگی جو پچھلے لوگوں میں نہیں ہوتی تھی. دوسری بات یہ بیان فرمائی کہ جو قوم یا جو معاشرہ ناپ تول میں کمی کرنے لگے تو وہ قحط سالی اور رزق میں تنگی اور حاکموں اور بادشاہوں کے ظلم کا شکار ہو جائیں گے. اور تیسری بات یہ بیان فرمائی کہ اگر لوگ اپنے مالوں کی زکات ادا کر نہیں کریں گے، اپنے مالوں کی زکات نکالنے سے روک دیں گے تو آسمان سے رحمت اور بارش روک دی جائے، اگر روئے زمین پر چوپائی اور جاندار نہ ہوتے تو کبھی بارش نہیں ہوتی. اور چوتھی بات یہ بیان فرمائی کہ اگر لوگ اللہ اور اس کے رسول کے عہد و پیمان کو توڑنے لگیں گے
تو اللہ تعالیٰ ان پر دشمنوں کو مسلط کر دیں گے جو ان کی بعض زمینوں کو اور بعض علاقوں پر قبضہ کر لیں گے. اور پانچویں بات یہ ارشاد فرمائی کہ جو حاکم اگر لوگوں کے حاکم لوگوں کے امام اور بادشاہ کتاب اللہ کے خلاف فیصلہ کریں گے کتاب اللہ کے مطابق فیصلہ نہیں کریں گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو کھانا جنگی میں مبتلا کر دیں گے. عموماً گناہ کے اثرات صرف اسی شخص کی حد تک محدود نہیں رہتے جس نے یہ گناہ کیا ہے بلکہ افراد اور جاندار بھی اس کے گناہ سے متاثر ہوتے ہیں. جو اس سے تعلق رکھنے والے ہوتے ہیں اس پر بھی اس گناہ کرنے والے کے گناہ کی وجہ سے اثر پڑتا ہے. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص لوگوں کی رضا مندی کے خاطر اللہ تعالیٰ کو ناراض کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اسے ناراض ہوتا ہے اور اس شخص کو بھی ناراض کرتا ہے. اس کے خاطر اس نے اللہ تعالیٰ کو ناراض کیا ہے. اور جو بندہ لوگوں کی ناراضگی کے باوجود اللہ تعالیٰ کو راضی کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس سے راضی ہوتا ہے اور اس شخص کو بھی خوش کر دیتا ہے جس کے خاطر اس نے اللہ جس کے خاطر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو راضی کیا اور اس کو ناراض کیا. اور اللہ تبارک و تعالیٰ اس شخص کی نگاہ میں اس کا مقام اور اس کے قول و عمل کو مزین کر کے پیش کرتا ہے. جس کی ناراضگی اس نے مول لی تھی اللہ تبارک و تعالیٰ کو راضی کرنے کے لیے. بعض سلف سے یہ بات نقل کی جاتی ہے کہ جب کبھی ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی کرتے ہیں اللہ تعالیٰ کے حکم کی خلاف ورزی کرتے ہیں تو ہم اس کا اثر ہم اس کا نتیجہ ہم اپنی سواری میں اپنے خادم میں اور اپنی بیوی محسوس کر لیتے ہیں. ہمیں معلوم ہو جاتا ہے کہ ہم سے کوئی نافرمانی ہو چکی ہے اس وجہ سے یہ لوگ ہماری نافرمانی کر رہی ہے. امام ابن القیم رحمۃ اللہ علیہ ابن عباس کا قول نقل فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب انسان نیکی کرتا ہے تو اس کے چہرے پر اس کے چہرے پر رونق اس کے دل میں نور اور بدن میں قوت اور رزق میں کشادگی اور لوگوں کے دلوں میں اس کے بارے میں محبت اور الفت پیدا ہو جاتی ہے. اور جو شخص گناہ کرتا ہے تو اس کا چہرہ بے رونق اور اس کے دل میں بے چینی اور تاریکی اور اس کے دل میں بے چینی اور تاریکی اور رزق میں تنگی اور بدن میں کمزوری اور لوگوں کے دلوں میں اس کے لیے نفرت اور بغض پیدا ہو جاتا ہے. گناہ کے اثرات میں سے ایک چیز یہ بھی ہے کہ گنہگار سے لوگ بغض اور نفرت کرنے لگتے ہیں. علامہ نعیم ابو نعیم اصفہانی حلیت الاولیاء میں حضرت ابو الدرداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ انسان کو اس بات سے بچنا چاہیے کہ مومنوں کے دل اس سے بغض اور نفرت کرنے لگی. حضرت ابو الدرداء فرماتے کہ جانتے ہو وہ کیا ہے؟ فرمایا کہ جب بندہ تنہائی میں نافرمانی والا عمل کرتا ہے اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ مومنوں کے دل میں اس کی بغض کو اور اس کے نفرت کو ڈال دیتے ہیں اس طرح کہ اس کو احساس تک نہیں ہوتا ہے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نام ایک خط تحریر فرما کر ارسال کیا اور اس میں لکھا تھا کہ جو شخص اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی والا عمل کرتا ہے تو دنیا میں اس کا برا اثر یہ ہوتا ہے کہ اس شخص کی تعریف کرنے والا بھی اس کی مذمت بیان کرنے لگتا ہے. میرے دوستو اور بزرگو یہ گناہ علم سے محرومی اور اس کے نقصان کا بھی ذریعہ ہے.
اسی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں فرمایا وَاتَّقُوا اللَّهُ وَيُعَلِّمُكُمُ اللَّهُ، اگر اللہ تبارک و تعالیٰ سے ڈرو گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں علم سے نوازے گا، اس لیے کہ علم اللہ تعالیٰ کا نور ہے اور اللہ تعالیٰ کے نور سے اسی دل کو مزین کیا جاتا ہے جو گناہوں کی آلودگی سے پاک صاف ہوتا ہے، اور جو دل گناہوں سے آلودہ ہوتا ہے، گندا ہوتا ہے، اس دل سے اللہ تعالیٰ کے نور کو کھینچ لیا جاتا ہے۔ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ نے کیا بہترین اس حقیقت کو بیان کیا ہے ایک منظوم کلام میں کہ شکوت الی وکیع سوء حجزی فاوصانی الی ترک المعاصی فان العلم نور من الہی ونور اللہ لا یعطى لعاصی۔ امام شافعی فرماتے ہیں کہ میں نے ایک مرتبہ اپنے استاد حضرت وکی سے میرے حافظے کی کمزوری کی، میری یادداشت کی کمزوری کی شکایت کی کہ میرا حافظہ میری یادداشت کمزور پڑ گئی ہے، تو امام میرے استاد نے مجھے مشورہ دیا کہ گناہوں کو چھوڑ دو، اس لیے کہ علم اللہ تعالیٰ کا نور ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا نور کسی نافرمان کو، گنہگار کو نہیں دیا جاتا۔ امام ترمذی رحمت اللہ علیہ نے صحیح سند کے ساتھ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کیا ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب بندہ گناہ کرتا ہے تو اس گناہ کی وجہ سے اس کے دل پر ایک سیاہ دھبا لگ جاتا ہے، اگر بندہ توبہ و استغفار کرتا ہے اور اس گناہ کو چھوڑ دیتا ہے، ترک کر دیتا ہے، تو اس کا دل صاف ہو جاتا ہے، لیکن اس کے برخلاف وہ گناہ کو نہیں چھوڑتا ہے بلکہ گناہوں کی طرف ہی متوجہ رہتا ہے تو اس دل پر جو دھبا لگا رہتا ہے تو اس کی سیاہی میں اور زیادہ اضافہ ہوتا چلا جاتا ہے اور دھیرے دھیرے وہ سیاہی اس کے پورے دل کو گھیر لیتی ہے اور اس کا پورا دل سیاہ ہو جاتا ہے، اور اسی کو قرآن کریم نے اسی کو ران فرمایا ہے، کلا بل ران علی قلوبہم، اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں اسے ران کا تذکرہ کیا ہے۔ ایک دوسری حدیث میں حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا ہے کہ لوگوں کے دلوں پر ایسے ایسے فتنے آئیں گے جو حصیر کی کاریا یا تنکے کی طرح پیدر پہ ہوں گے، پھر آگے فرمایا کہ جو دل ان فتنوں کو قبول کر لیں گے یعنی ان فتنوں میں مبتلا ہو جائیں گے تو ان پر سیاہ دبا سیاہ نقطہ لگا دیا جائے گا، اور جو دل ان فتنوں کو قبول کرنے سے انکار کر دیں گے یعنی بچیں گے تو ان کے دلوں پر سفید نقطہ لگا دیا جائے گا۔ میرے دوستو اور بزرگو، گناہ رزق میں تنگی اور بے برکتی، رزق گناہوں کی وجہ سے رزق میں تنگی اور بے برکتی ہوتی ہے، گناہوں سے بچنا اصل تقویٰ ہے اور یہی حصول رزق کا ذریعہ ہے، قرآن کریم نے اسی کو بیان فرمایا وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ، کہ جو بندہ تقوی اختیار کرے گا یعنی گناہوں سے بچ کر زندگی گزارے گا تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے چھٹکارے کی راہ نکال دے گا اور اللہ تعالیٰ اسے ایسی جگہ سے رزق عطا کرے گا کہ اس کا وہم و گمان بھی نہیں ہوگا۔ اور آگے ارشاد فرمایا وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مِنْ أَمْرِهِ يُسْرًا، کہ جو اللہ تبارک و تعالیٰ سے ڈرے گا، تقوی اختیار کرے گا تو اللہ تعالیٰ اس کے ہر کام میں آسانی پیدا کرے گا۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں فرمایا ان العبد لیحرم الرزق بالذنب یصیبہ، کہ بندے کو اس کے گناہ کرنے کی وجہ سے روزی روٹی سے محروم کر دیا جاتا ہے۔ زمین پر مختلف قسم کے عذاب، طوفان کی شکل میں، زلزلے کی شکل میں اور آفتوں کی شکل میں، خانہ جنگی کی شکل میں اور خون خرابہ وغیرہ چیزوں کی شکل میں جو آئے دن ہم دیکھتے رہتے ہیں، اس کا ایک اہم سبب انسانوں کے گناہ ہی ہے،
انسانوں کے گناہ بھی ایک سبب ہے جس کی وجہ سے سروع زمین پر یہ مختلف قسم کے عذاب ہم آئے دن دیکھتے رہتے ہیں. اور خود اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم میں فرمایا فَكُلًا أَخَذْنَا بِذَنْبِهِ فَمِنْهُمْ مَنْ أَرْسَلْنَا عَلَيْهِ حَاصِبًا وَمِنْهُمْ مَنْ أَخَذَتْهُ الصَّيْحَةُ وَمِنْهُمْ مَنْ خَسَفْنَا بِهِ الْأَرْضَ وَمِنْهُمْ مَنْ أَغْرَقْنَا فَمَا كَانَ اللَّهُ لِيَظْلِمَهُمْ وَلَكِنْ كَانُوا أَنفُسَهُمْ يَظْلِمُونَ. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہم نے ہر ایک کو ان کے گناہوں کی وجہ سے ان کے گناہوں کے وبال میں گرفتار کر لیا. ان میں سے کچھ لوگوں پر ہم نے پتھروں کی بارش برسائی اور ان میں سے کچھ لوگوں کو ایک زوردار اور سخت آواز نے دبوچ لیا اور ان میں سے کچھ لوگوں کو ہم نے زمین میں دھسا دیا اور ہم نے ان میں سے کچھ لوگوں کو ڈبو دیا. اور ایسا نہیں ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان پر ظلم کرتا ہے بلکہ وہ لوگ خود اپنی جانوں پر ظلم کرتے تھے. میرے دوستو اور بزرگو, یہ گناہ ایک نہ ختم ہونے والا سلسلہ ہے. اس لیے کہ جب انسان ایک گناہ کا ارتکاب کرتا ہے تو اس کو دوسرے گناہ کی طرف وہ گناہ دعوت دیتا ہے, اور جب وہ گناہوں کے دلدل میں پھنستا چلا جاتا ہے اور جس کے بنا پر وہ اللہ تعالیٰ کی نگاہوں سے بھی گر جاتا ہے اور وہ اللہ اور اس کے رسول کی لعنت کا مستحق اور فرشتوں کی دعائے رحمت سے محروم ہو جاتا ہے, اور یہی گناہ اس کے حسن خاتمے میں بھی رکاوٹ بنتا ہے. اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو نعمتیں دی ہے وہ بھی اس گناہ کی وجہ سے چھین لی جاتی ہے اور اس کے سارے معاملات کو مشکل بنا دیا جاتا ہے. اس لیے گناہ سے بچنا افضل ترین عبادت ہے اور یہ فرائض میں سے ہے. اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک سب سے پسندیدہ عمل گناہ سے بچنا ہے. اطاعت اور فرما برداری اور نفل عبادتوں سے زیادہ اللہ تعالیٰ کو گناہوں کو چھوڑنا اور معاصی کو چھوڑنا زیادہ پسندیدہ ہے. اس لیے ایک عقل مند اور دیندار انسان کے لیے ضروری ہے کہ وہ اپنے آپ کو گناہوں سے بچانے کی پوری کوشش کرے اور ہر طرح کے معاصی سے ہر طرح کے گناہوں کو چھوڑ دے, چاہے بظاہر ہمیں اس میں کتنا بڑا فائدہ ہی نظر کیوں نہ آتا ہو یا ہمیں گناہوں کے ترک کرنے کی وجہ سے کتنے ہی بڑے نقصان سے دوچار کیوں نہ ہونے پڑے. اس لیے کہ آخرت کا جو فائدہ ہے اور آخرت میں جو نقصان ملنے والا ہے اس کے مقابلے میں دنیا کا فائدہ اور دنیا کا نقصان کوئی حیثیت نہیں رکھتا ہے. اس لیے ہمیں گناہوں سے اپنے آپ کو بچانے کی بھرپور کوشش کرنی چاہیے. ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو تمام گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.